खुदा यीशु मसीह में आप सबको सलाम अर्ज करता हूँ और उम्मीद रखता हूँ कि आप सब लोग मसीह यीशु में सलामती के साथ होंगे। खुदा आप सबको बरकत दे, आमीन। आज का मजमून मैंने इमसाल उसका 29 बाब उसकी 18 आयत से लिया है, जैसा कि वहाँ लिखा है, जहाँ रोया नहीं वह लोग बेकैद हो जाते हैं। मैंने इस मजमून को अपने अल्फाज में यूं लिखा है, अपनी रोया के नाम से। तो आज मैं अपनी रोया के बारे में बयान करना चाहूँगा। उम्मीद है कि आप इसे समझेंगे और दूसरों तक भी पहुँचाने में मददगार साबित होंगे। रोया और ख्वाब ये दो चीज़ें हैं। ख्वाब जो है सोते में देखे जाते हैं, जब इंसान गहरी नींद में होता है तो ख्वाब देखता है। रोया जो है ये आधा सोया होता है, आधा जाग रहा होता है, उसे कुछ पता होता है, उसको रोया कहते हैं। रोया उर्दू में इसे कहते हैं और वो अव्वलीन मकसद, अहम मकसद उर्दू में कहते हैं। फारसी में चश्मे अंदाज कहते हैं, अरबी में रुया कहते हैं, रुया। इब्रानी में चाजून कहा जाता है, लातीनी में विजियो कहते हैं, आरामी में इशू कहते हैं और अंग्रेज़ी में वियन कहते हैं। हम देखेंगे कि रोया खुदा ने कैसे जाहिर की, इसका क्या मकसद था। रोया जो था ये खुदा की कुदरत से मुनासबत रखता है। कभी रोया को खुदा ने पानी के ज़रिए ज़ाहिर किया और कभी लाठी के ज़रिए ज़ाहिर किया, कभी आग के ज़रिए ज़ाहिर किया, कभी रोशनी के ज़रिए ज़ाहिर किया और कभी इंसान के ज़रिए ज़ाहिर किया और कभी ख्वाबों के ज़रिए रोया को ज़ाहिर किया गया और कभी जिस्मानी खुराक के ज़रिए ज़ाहिर किया गया, कभी बारिशों के ज़रिए रोया को ज़ाहिर किया गया और कभी इंसानी बढ़ापा के लिए ज़ाहिर किया गया, कभी ईमान की कसवटी पर अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया गया, कभी अक्ल व दानिश के ज़रिए इसे ज़ाहिर किया गया, कभी इब्लीस पर हुक्म सादर करने से अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया और कभी मौत को ज़िंदगी में तब्दील करने से ज़ाहिर किया, कभी पानी को मैः में तब्दील करने से, कभी गंधक और आग के ज़रिए से अपनी जलाली कुव्वत को ज़ाहिर किया और कभी मौजज़ात के ज़रिए से अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया, कभी कड़वाहट को दायमी मिठास में तब्दील करने से ज़ाहिर किया, कभी अपनी कुदरत से सूरज और चाँद को ठहरा और थमा दिया और कभी अपने वादा को कौसो क़ज़ा में तब्दील करने से, कभी अपनी पहचान कराने से सितारा के ज़रिए अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया, फिर मुजस्सम होकर अपने जलाल को ज़ाहिर किया, फिर मौत के ज़रिए से अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया, फिर अपने वादा के मुताबिक तीसरे दिन जी उठने से अपनी कुदरत को ज़ाहिर किया। याद रहे, अगर मरने के बाद मसीह खुदाम जी न उठते तो इस दुनिया में मुजस्सम होना, मरना बेकार था और तमाम बनीनो इंसान अज़ल से अब तक गुनाह की दलदल में हमेशा के लिए सोया रहता। और फिर अल्फा और ओमेगा, कदीमुल जाम, रब्बुल आलमीन, हय्युल कय्यूम, इलाहुल आलमीन, इल्मुल गयूब, रब्बे जलील, रब्बुल फाज, जाहो जलाल का मालिक, ज़मीन और आसमान का कुल अख्तियार रखने वाले यस्सु ने अपने बंदा यूहन्ना आरिफ को रोया के ज़रिए से अपनी ज़िंदगी के मुकाशफा को, इंसाफ की अदालत को, इब्लीस और झूठे नबी की अपनी मौत को
اس سرزمین پر ظاہر کیا، تاکہ ایسا نہ ہو کہ پچھتاوے سے لے کر آگ میں انسان جل جائے اور ابدی زندگی سے محروم ہو جائے۔ آئیے ہم دیکھیں گے کہ دنیاوی اور عملی کاموں میں رویا کا کیا عمل دخل ہے۔ ہم کیسی رویا چاہتے ہیں؟ ایک انسان جو ہے علیحدہ اپنی جگہ پہ کیسی رویا چاہتا ہے، کیسی رویا کو دیکھنا چاہتا ہے، وہ ہم دیکھیں گے۔ اکثر لوگ رویا کے ذریعے بڑے بڑے بنگلوں کی تکمیل ہوتی ہے اور کروڑوں کا بیلنس ہوتی ہے، بڑی بڑی سوسائٹیوں کا حاکم بننا ہوتی ہے، دوسروں سے بہتر زندگی گزارنے کی رویا ہوتی ہے، دوسروں کو نیچا دکھانا ہوتی ہے۔ بلکہ آج کل کے ماڈرن زمانہ میں ہماری رویا باصیت خادم، باصیت ایلڈر اور مبشر کے خدا کے گھر کو مختلف طریقوں سے سیاست اور گمراہی کے جال میں الجھائے رکھنا مراد ہوتی ہے، حالانکہ مزدور اور مزدوری کا حق رکھتا ہے۔ علاوہ ازیں اکثر خادموں کے نزدیک رویا کا مقصد زیادہ چندہ کی تمنا، شکر گزاریوں کے ہوس، لوگوں کو خالص کلام سے دور رکھنا، اپنی زندگی کو فقی فریسیوں کو لائے عمل کے مطابق گزارنے کا نمونہ پیش کرنا، بلکہ ہر وہ بات، ہر وہ کام، ہر وہ چال، ہر وہ چیز پسند کرنی جو یسوع مسیح کے مزاج کے منافی ہے۔ آج کل کے اکثر خادموں کی رویا یہی ہے۔ خداوند کی عبادت کے لیے بڑے گھر کی خواہش کی رویا رکھنا گناہ نہیں، بلکہ بڑے گھر کو حاصل کر کے اس کی حضوری کو اس کی مرضی کے مطابق قائم نہ رکھنا گناہ کبیرہ ہے۔ اپنی زندگی پر ہمیں غور کرتے ہوئے سوچنا چاہیے، کیا کبھی کسی کی خواہش ہوئی کہ اس کی رویا بدی کے خلاف کام کرنے کو ہو، لوگوں کو خالص کلام دینے کی ہو، دوسروں کو بہتری کے لیے دعا کرنے کی ہو، دوسروں کے ساتھ مسیحی محبت اور رفاقت رکھنا ہو، حسد، لالچ اور قدرت کے خلاف جنگ لڑنے کی ہو؟ یہ وہ رویا جس کی تمنا ہر شخص کو ہونی چاہیے، ہر کلیسیا کو ہونی چاہیے، ہر مبشر، خادم، پاسبان کو ہونی چاہیے۔ کاش ہم سب کے سب سچے دل سے توبہ کے ساتھ اس کی طرف رجوع کریں، تاکہ اس کو دیکھنے کے قابل بن جائیں، کیونکہ ہم میں سے اکثر اس کے حضور چندے اور ہدیہ دینے کے باوجود، اس کے مذبح پر شکر گزاری لانے کے باوجود، یہ لوگ لانے کے باوجود، اس کے حضور بخور جلانے کے باوجود، اس کو قبول کرنے کے باوجود، اس کو پا لینے کے باوجود، اس کو دیکھ لینے کے باوجود، اس کو پرکھ لینے کے باوجود، اس کے ساتھ ساتھ چلنے کے باوجود، اس کے ساتھ رہنے کے باوجود، اس کے معجزات دیکھنے کے باوجود، اس پر ایمان رکھنے کے باوجود، اس کے نام سے منادی کرنے کے باوجود، اس کی فرزندی میں آنے کے باوجود، اس کی پرستش کرنے کے باوجود، اس کے سامنے جھکنے کے باوجود، اس کے نام سے بپتسمہ لینے کے باوجود، اس کے ساتھ رفاقت رکھنے کے باوجود، اس کے روٹی توڑنے کے باوجود، اس پر ایمان رکھنے کے باوجود، اس کی صلیب اٹھانے کے باوجود، اس کے جی اٹھنے پر ایمان رکھنے باوجود، صحت، تندرستی، عمر کی درازی، سرفرازی ملنے کے باوجود، اس کے نور سے، ابدی زندگی سے، اس کے کلام سے، اس کی ان گنت برکات سے اور نعمتوں سے محروم ہیں۔ انہوں نے وہی کیا جو خداوند یسوع کو ناپسند تھا۔ ان سے صاف کہہ دیا کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی۔ یہ متی 7 باب اس کی 22 آیت میں لکھا کہ جیسے اخیر زمانہ میں جب مسیح خداوند آئیں گے تو لکھا ہے کہ ہم نے تیرے نام سے، لوگ کہیں گے نبوت مجھ سے نہیں کیے، میں ان سے، مسیح خداوند کہتے میں ان سے کہہ دوں گا
کہ میری کبھی تم سے واقفیت نہ تھی. خدا ہم سب کو برکت دے, توفیق دے, ہم سچے دل سے اس کی طرف رجوع لائیں تاکہ وہ رویا جو ہم سب کو دکھانا چاہتا ہے اس کو دیکھنے کے قابل بن جائیں. آمین. خدا آپ سب کو برکت دے.